صوبوں تک جانے کی کوشش کی ہے کہ آپ دیکھیں گے بلوچستان کے اندر، سندھ کے اندر، پنجاب کے اندر، اور آپ کے پاس کشمیر کے اندر مختلف قسم کے جو لوگ ہیں جو ہم سے کنیکٹ ہوئے ہیں، تو وہ وہاں پر نظر آ رہا ہوں کہ ماشاء اللہ انہوں نے بڑا بھرپور طریقے سے کام کیا ہے، اور پرزنرز پر انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، وہ لوگ بےچارے جو قید کے اندر ہیں اور ان کی قید پوری ہو چکی ہے اور ان کے پاس اتنے بےچاروں کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ اس قید سے ان کو رہائی دیا جائے، تو یہ صاحب بہت زیادہ ماشاء اللہ انہوں نے کام کیا، لیکن پہلے سے کام کر رہے تھے ماشاء اللہ، یہ واز آلریڈی ورکنگ ایز اے سوشل ورکر، لیکن وہ جو ہیں اب ہمارے ساتھ شامل بھی ہو گئے انڈر دا امبریلا آف سینیٹی فاؤنڈیشن، اور اس میں جو ہے وہ وہاں سے بیٹھ کر ہمیں بھی ایڈوائز کرتے رہتے ہیں، اپنے کام کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، اور کافی بزنس کو انہوں نے رہا کیا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں پاکستان کے اندر بڑا سسٹم، دیکھیں پاکستان کو ہم برا نہیں کہہ سکتے، لوگوں کی وجہ سے کہیں برائی آ سکتی ہے، تو